اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ ایویں تے قیمت پیندی نہیں، کچھ دکھ بھی تے سہنا پیندا ہے، قطرے نو موتی بنن لئی قیداں وچ رہنا پیندا ہے۔ برادران اسلام، آج اس دورے جو وقت چل رہا ہے، اس وقت میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہمارے ساتھ درپیش ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے سینے عشق خدا، عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے خالی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم اور ہمارے نوجوان در در کے سوالی ہیں۔ آج ہم یورپ کے لیے تو تڑپتے ہیں، لیکن مدینہ پاک کے لیے تڑپنے والے بہت تھوڑے سینے موجود ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اقبال جیسا قلندر لاہوری، وہ مصطفیٰ کریم کا غلام اقبال، جب لاہور، جب وہ یورپ گئے انگلستان پڑھ کر واپس آئے، کسی نے کہا اقبال ذرا دس تے صحیح، تینوں یورپ دا کیویں دا ماحول لگیا، اتھوں دیاں عمارتاں تینوں کنج دیاں لگیاں، تینوں کیا یورپ نے نہ پایا، ساڈے تے جوان ترستے یورپ جان نوں۔ اقبال نے جواب دیا، جلیا خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش و فرنگ، سرما تھا میری آنکھ میں خاک طیبہ و نجف۔ نوجوان ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں، آؤ آج مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کی شمع دل میں روشن کر لو، خدا کے عشق کی شمع روشن کر لو۔ نوجوانوں، خدا کی قسم، ہمارے جو سینے جب عشق خدا، عشق مصطفیٰ میں مچلنے والے بن جائیں گے تو وقت دور نہیں ہوگا، اس امت کے اندر بھی خواجہ غلام فرید جیسے عشاق زندہ ہو جائیں گے، اس امت کے اندر بھی سلطان العارفین، سلطان بہو جیسے نوجوان موجود ہیں، لیکن ان کے عشق، ان کے دلوں میں وہ شمع روشن نہیں ہے۔ ذرا سی نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے، ساقی ہمارے دل کالے کیوں ہو گئے؟ سلطان العارفین نے فرمایا، وہ دل کالے نالوں منہ کالا چنگا، جے کوئی اے رمز پچانے ہو۔ میں اس بات کا آگے سے چلاتا ہوا، میرا وجدان کہتا ہے دل کالا تے منہ کالا تے دنیا تک دی، پر دل کالا کدے نہ یار پچھانے ہو۔ اس لیے یہ دل ہمارا جو ہے، یہ مصطفیٰ کریم کے عشق میں جب مچلے گا تو پھر ہمیں غازی علم الدین شہید جیسے عشاق نظر آئیں گے، جس کی قبر پر میانی صاحب کا پورا قبرستان لوگوں نے بلڈوزر پھیر کے ختم کر دیا۔ اس عاشق کی قبر پر کون ہے جو پھولوں کے ٹوکرے چڑھا جاتا ہے؟ یہ کون اس کو اٹھائے ہوئے ہے؟ ارے یہ مصطفیٰ کی شان ہے، مصطفیٰ کریم کی غلامی کا، یہ حق ادا کرنے کا صلہ ہے جو آج میرے نوجوانوں کو ملنا چاہیے۔ آؤ مل کر مصطفیٰ کی دہلیز پر کٹھے ہو جاؤ، آؤ مل کر خدا کے عشق کی طرف اپنے دلوں کو لے چلیں، آج اس مہم کا ساتھی بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں مالک کائنات ہمارے ان سینوں کو اپنی اور اپنے محبوب کی محبت میں مچلتا رہنے دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔